हाय अस्सलाम वालेकुम। सलमान हाशमी से रॉयल न्यूज़ से आज हम आपके लिए जो ख़बरें लाए हैं वो एक अवामी ख़बरें लाए हैं। जैसा कि आपको पता है कि रॉयल न्यूज़ एक ऐसा चैनल है कि जो अवाम की 22 करोड़ अवाम की बात करता है, लोगों के इश्यूज़ की बात करता है। तो हमारे यहाँ जो हीरो हैं वो 22 करोड़ अवाम है। हम रियल इश्यूज़ लेके आते हैं। सोसाइटी में इस वक्त प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम हमारा ये बड़े बड़े केसेस और बड़ी बड़ी बातें नहीं है, एक आम शहरी को क्या मसाइल हैं। तो आज जो हम टॉपिक लेके आए हैं वो, जैसा कि आपको पता है कि हम एज ए फ्रॉड ऑब्जर्वर काम करते हैं सोसाइटी के अंदर, और हम बड़े बड़े फ्रॉड जो हैं, फ्रॉडिये हैं, उनको नॉमिनेट करते हैं, सोसाइटी में लेके आते हैं और हम सोसाइटी को बताते हैं कि जी सोसाइटी के अंदर ये फ्रॉड हो रहा है, अब ये नया काम आया है, एक नई चीज़ आई है। हम सोसाइटी को एजुकेट करना चाह रहे हैं, बेसिकली हमारा ऑब्जेक्टिव ये है। तो हमारे जो गेस्ट हैं वो बहुत ही ऑनरेबल गेस्ट हैं और दो गेस्ट हमने बुलाए हैं जो कि सोसाइटी के अंदर 24 आवर्स आवाम के साथ रहते हैं और अवामी बात करेंगे। तो सर अपना नाम प्लीज़ बताएंगे आप? नवीद इकबाल जी। और जी, आप? जी राजा खालिद नाम। राजा खान। तो सर आज जो हम स्टार्ट कर रहे हैं, सबसे पहले वो एक ऐसा केस डिस्कस करना चाह रहे हैं जो मौजूदा सोसाइटी है, एक बहुत बड़ी सोसाइटी बन रही है न्यू एयरपोर्ट वाली साइड पे। और उन्होंने जब हमारे रिपोर्टर्स गए तो नवीद भाई उन्होंने क्या किया कि जब हमारे रिपोर्टर्स रिपोर्ट करने गए, उनको देखा, उनकी पूरी स्टडी की कि ये ज़मीनों पे कब्ज़े तो नहीं कर रहे, इनके क्या मसाइल हैं। प्रॉपर इंक्वायरी के ऊपर हमारे बंदे गए और उन्होंने जब ये स्टोरी के अंदर एंटर हुए तो वहाँ एक और ही माजरा था। तो पहले तो मैं आपसे ये पूछूंगा कि ये सोसाइटीज़ के बारे में आपका क्या राय है नवीद भाई? सर, सबसे पहले चीज़ ये है कि हमारे यहाँ पाकिस्तान में वैसे भी जंगल का कानून है, आपको कोई पूछने वाला नहीं है। आप कुछ भी करें, CDA है या जो भी आपके रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटीज़ हैं, जितनी भी अथॉरिटीज़ हैं, उनमें से आपको पता है, मुझे पता है, पब्लिक को पता है कि कहाँ पर कौन सी सोसाइटी कौन सी कानूनी बन रही है। तो क्या इन एहलकारों को, गवर्नमेंट के इदारों को, इनको नहीं पता होता कि कहाँ पे कौन सी सोसाइटी बन रही है? हमने उनको अप्रूव करना है, नहीं करना, हमने उनको अलाउड करना है, नहीं करना। जब सब कुछ हो जाता है, हर चीज़ हो जाती है, आपने अक्सर देखा होगा कि मकानात बनते हैं, कोठियाँ बन जाती हैं, उसके बाद कभी CDA पहुँच जाएगा, कभी RDA पहुँच जाएगा कि ये अप्रूव नहीं है। ठीक है, तो इस तरह के जो मसले मसाइल हैं, इनको देखना हुकूमत का काम है, हुकूमती इदारों का काम है। ये नहीं है कि अभी आपकी एक कॉलोनी बनना शुरू हुई है, उस पर पूरी कंस्ट्रक्शन हो गई, रोड बन गई, उसके ऊपर आपके बिजली के खंभे लग गए, आपकी उसकी लाइट की, अपनी बिजली की ट्रांसमिशन लाइनें बिछ गई, उसके बाद आपको याद आता नहीं जी ये तो अप्रूव्ड ही नहीं है और इसके अंदर ये मसाइल हैं। ठीक है राज साहब, आप क्या कहते हैं कि ये जो सोसाइटीज़ पाकिस्तान के अंदर मशरूम्स की तरह ग्रोथ हो रही है? ठीक है, हर बंदा जो है, जो आजकल सबसे बड़ा लैंड ग्रैबर बना हुआ है, ठीक है, कोई नई सोसाइटी बना ली, एक नया ड्रामा लगाया, फिर उस पर कागज़ छपवाए, ना रजिस्ट्री है ना इंतकाल है, और वो मार्केट में अरबों रुपया इकट्ठा करता है और उसके बाद कोई इदारा उसको हाथ नहीं लगा सकता। सर ऐसे है कि ये जब सोसाइटी बनती है तो ये सोसाइटी मुकम्मल होते हुए NOC जो है वो 16 NOC के साथ जो है वो सोसाइटी बनती है। उसको NOC दिए जाते हैं मुख्तलिफ इदारों से। इदारे जो है किसी के पास भी NOC, वो 16 NOC नहीं है किसी के पास ना। जब देखें, जब आदमी के साथ इदारे हैं ना, इदारे जब वो सोसाइटी बना लेता है, अगर उसके पास पेपर नहीं है तो उसको नहीं ना बनने दे। अच्छा वैसे मैं अब आपको इधर थोड़ा सा टाइम दूंगा कि हमारे रिपोर्टर्स गए रॉयल टीवी के, जी रॉयल टीवी के रिपोर्टर गए मौजूदा की कवरेज करने। जब वो रियल विक्टिम के पास गए, उनकी फिल्में उन्होंने बनाना शुरू की, तो उधर दूसरी पार्टी ने, जैसे कि आपको पता है, उन्होंने कॉबॉयज हायर किए होते हैं, कॉबॉयज आते हैं फायरिंग शुरू कर देते हैं। सही, ठीक है सर, उन्होंने फायरिंग शुरू कर दी हमारे रॉयल टीवी के मुलाजमीन के ऊपर। वो बेचारे बड़ी मुश्किल से बच के आए हैं और क्या हुआ है उसके ऊपर दाद रसी तो ये है, फकड़ ये है कि यहाँ सिर्फ गरीब पकड़ा जाता है, अमीर को कोई नहीं पकड़ सकता क्योंकि उसके पास पैसे हैं हराम के। अब CPO ने अभी तक पर्चा नहीं काटा, ठीक है, हमारे साफी इतनी मुश्किल से बच के आए हैं, SHO IO जो है, ठीक है, वो बैठे हुए हैं आराम से। तो सर आप माशाल्लाह काफ़ी थाने करते हैं, तो क्या प्रॉब्लम है? मतलब एक जगह फायरिंग हुई है, क्राइम हुआ है, स्ट्रेट यार आपके पास अदारा है, आपको पैसे दे रही है पब्लिक, आप काटें यार FIR। इसलिए जहाँ पे वकूआ हुआ है वो एप्लीकेशन हो के उसी टाइम FIR होनी चाहिए। जहाँ पे भी ये हादसा हो गया सोसाइटी के अंदर, ये कहते हैं सर SOP होती है, SOP मार्क होती है DSP को,
پھر سر ڈی ایس قانون پی کے صاحب اندر ایس پی کے پاس جاتی ہے, ایس پی صاحب آرڈر دیتے ہیں کہ بھائی مجھے پیسے ملے ہیں کہ نہیں, تو پھر وہ پرچہ کہتے ہیں جی ہو گیا جی پرچہ. سر این او سی کا جو یہ جو چیز ہے نا, آپ کے ایس او پی جو کہہ رہے ہیں, ایس او پی کا قانون کے اندر کوئی نہیں. آپ اپلیکیشن دیتے ہیں, وہاں پہ کارروائی ہونی چاہیے. کوئی بھی این او سی جو بنائی ہوئی انہوں نے, ایس او پی بنائی ہوئی, انہوں نے اپنے لیے بنائی ہوئی ہے کہ کس کے پاس جانا ہے. مجھے یہ بتائیں صحافیوں کے اوپر, حالانکہ ان کا کسی پارٹی سے تعلق نہیں ہے, انہوں نے ریکارڈنگ کرنی ہے نوید صاحب, سر وہ ان کا کیا مسئلہ ہے سر؟ قانون کے حوالے سے اگر دیکھیں نا, تو سب سے پہلے تو جہاں پر آپ کارروائی پولیس کرنے گئی ہوئی ہے, تو وہ تو سب سے پہلے ان لوگوں کے عام پولیس کی لائسنس چیک موجودگی میں کریں. سر, نہیں سر, پولیس پہلے گئی. سب سے پہلے دیکھیں عام لائسنس چیک کریں. آپ ویڈیو میں فوٹیج میں صاف دیکھ رہے ہیں کہ آپ کا ممنوع بور کا اسلحہ استعمال ہو رہا ہے, ٹھیک ہے, جس کو الاؤڈ ہی نہیں ہے کہ آپ اس کو کیری, آپ کے اگر آپ نے کیری بھی کرنا ہے اس کو, تو آپ کو اس کے لیے بھی این او سی چاہیے. ٹھیک ہے, اگر آپ نے پرسنل پروٹیکشن کے لیے آپ کے پاس اسلحے کا لائسنس ہے, تو بائی دی لا آپ کا یہ ہے کہ آپ نے اگر اس کو کیری بھی کرنا ہے گاڑی سے یا اپنے گھر سے باہر نکالنا ہے, تو اس کے لیے بھی آپ کو ایک کیری لائسنس چاہیے ہوتا ہے. جی نوید صاحب یہ بتائیں کہ صحافیوں کے پروٹیکشن کے لیے سر صحافی تو پولیس وہاں پر کچھ پولیس کے آپ کے کچھ جوان موجود ہیں, جب وہ نہیں روک رہے تو اٹ مینس کہ یہ ان کی ملی بھگت سے ہی ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ آپ سامنے فوٹیج کے اندر ابھی اگر آپ فوٹیج چلا لیں, فوٹیج کے اندر سامنے صاف دکھائی دے رہا ہے سر یہ پنجاب میں آتا ہے, اور ہم ریکویسٹ کرتے ہیں انعام غنی صاحب سے, کیونکہ وہ ایک نمبر آدمی ہیں. ٹھیک ہے, انعام غنی صاحب آئی جی ہیں, تو آئی جی صاحب سے ریکویسٹ ہے سر, یہ ہمارے صحافیوں کے اوپر گولیاں چلائی ہیں, اور یہ ہمارے پاس پوری ویڈیو ہے. حوالے سے میں آپ کو ایک چیز اور گائیڈ کرنا چاہ رہا ہوں, اگر آپ کو اس چیز کا علم ہو. ہمارے ہاں باقاعدہ طور پر ہمارے علاقوں میں ایسے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو کہ آپ کو بندے پرووائڈ کرتے ہیں, ود اسلحہ پرووائڈ کرتے ہیں کہ آپ لوگ جائیں, زمین پہ قبضہ کرنا ہے, آپ اتنے لاکھ دے دیں, اگر ان میں سے کوئی مرا یا انہوں نے کسی کو مارا تو پھر ہم ذمہ دار ہوں گے یا یہ لوگ ذمہ دار ہوں گے. آپ جسٹ پیسے دیں اور زمینوں پہ قبضہ کروائیں. ٹھیک ہے راج صاحب, جو دوسرا کیس ہے ہمارے پاس وہ ہے ایک کون مین ہے, ٹھیک ہے, فراڈی ہیں G8 کے, جو گاڑیاں لے کے پھرتے ہیں 333 نمبر کی, ٹھیک ہے, اور نام یوز کرتے ہیں تاجی کھوکر کا, اور فراڈ کرتے ہیں, اور ان کے اتنے لمبے ہاتھ ہیں کہ جو صحافی ان کے پاس جاتا ہے وہ صحافی پہ بھی پرچہ کرا دیتے ہیں. ان کی کوالٹی سر یہ ہے. تو اب یہ بتائیں سر کہ اس میں جو یہ سٹوری ہے, ڈاکٹر مزمل صدیقی ہیں جن سے 4 کروڑ 80 لاکھ روپیہ فراڈ کر کے لے لیا گیا, اوورسیز نیشنل ہیں اور سرجن ہیں, ایک بہت بڑے ڈاکٹر ہیں. ٹھیک ہے, وہ پاکستان آئے, ان کو یہ فراڈیے ملے ان سے سیمینار کے اندر, انہوں نے گیم ڈالی, 5 کروڑ روپیہ کھا لیا. اب یہ تھریٹ کرتے ہیں ان کو کہ جی ہم آپ کو مروا دیں گے, آپ پاکستان نہ آئیں. اس کے بعد جو صحافی اس کی خبر چھاپتا ہے, ان کے اتنے بڑے کنیکشنز ہیں پولیس کے اندر, ایس پی رانا وہاب اور جناب جو سارے جتنے بھی بندے ہیں, وہ بغیر اگلے کے سنے صحافی کا اس پہ 25D کے پرچے کرا دیتے ہیں ٹیلی گراف ایکٹ کے تحت, کہ جی آپ نے فون کے اوپر اس جو یہ اتنے بڑے کون مین ہیں, آپ نے ان کو تھریٹ کیا ہے. اب ایک صحافی کسی کو کیا تھریٹ کر سکتا ہے, اس بیچارے کے پاس تو شام کو روٹی کھانے کے پیسے نہیں ہوتے. ٹھیک ہے, تو سر راجہ صاحب اب آپ نے اس کیس پہ کام کیا ہے, آپ ذرا بتائیں کہ یہ کیا ایشو ہے, پولیس کیوں سائڈ بن رہی ہے ایک دوسرے کی؟ پولیس سائڈ, یہ کچھ پولیس کے اندر کالی بیڑے ہیں جو پیسے لے کے اور ایف آئی آر کاٹ دیتے ہیں. کسی کو ایسا آپ کہہ رہے ہیں نا ایس او پی, کسی آدمی کو بلاتے ہی نہیں ہے. دونوں پارٹیوں کو سن کے, ایس او پی کا مطلب ہی ہے کہ دونوں پارٹیوں کو سننا, جب سن لیں تو اس کو ایف آئی آر دے دیں. اگر وہ سننے کے بغیر اس کو ایف آئی آر دے رہے, اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ جو پہلے والا نظام ایسا ہے, کالی بیڑیں جو پیسے لے کے. ابھی ہم نے یہ بات پہ سنا ہے, آپ کو پتہ ہے کہ ہم لوگوں نے اس پہ ورک بھی کیا ہوا ہے. اس میں ہم نے سنا ہے کہ جو خرم ہے, کیا نام ہے اس کا, ایس ایچ او سیکریٹریٹ کا, اس نے 20 لاکھ روپیہ لیا ہے اس پہ ایف آئی آر دینے کے لیے. آپ مجھے ایک بات بتائیں کہ کچھ بیڑے ہیں نا, آخر کہیں نہ کہیں ایس ایس پی, آئی جی, ڈی آئی جی صاحب بہت اچھے لوگ ہیں, وہ کہتے ہیں یار ہم ہیلپ لیس ہیں, ہمارے پاس سسٹم کی اجازت ہی نہیں ہے, یہ ایس ایچ او کچھ بھی کر سکتا ہے. تو ایسے سسٹم میں نوید صاحب پولیس پہ عوام کا جو یہ 4.5 کروڑ 80 لاکھ روپے ڈاکٹر صاحب ہے, اور اس کون مین نے سر کنٹینیوسلی 5 بندوں کے ساتھ فراڈ کیا ہے 5-5 کروڑ کا. سر وہ اوبیسلی اس لیے کیا ہے کہ دیکھیں, سب سے فرسٹ آف آل تو میں آپ کو اس کی چیز کے اندر یہ چیز گائیڈ کرنا چاہوں گا. عمران خان یا پی ٹی آئی کے گورنمنٹ کا جو فرسٹ پریفرنس تھی کہ ہم نے جو بیرون ملک پاکستانی ہیں, ہم نے ان کو جو یہاں پہ نیشنل آتے ہیں انویسٹمنٹ لے کر آتے ہیں, ہم نے ان کو پروٹیکشن دینی ہے, ان کی انویسٹمنٹ کو پروٹیکشن دینی ہے. تو سب سے پہلے تو ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ انہوں نے کیا کوئی ایسا ادارہ بنایا جو کہ اسپیشلی طور پر جو اوورسیز سے آئے ہوئے پاکستانی ہیں جو کہ یہاں پہ انویسٹ کر رہے ہیں یا ریمیڈنس بھیج رہے ہیں,
ان کو ہم پروٹیکٹ کس طرح سے کر رہے ہیں؟ اس طرح کے فراڈیوں سے، کیونکہ ان کے لیے سب سے پہلے ایک علیحدہ سیل ہونا چاہیے. ان کے پرابلمز، ان کی ٹرانزیکشنز، یہ سب کچھ جو ہے یہ پولیس، عام پولیس ڈیل نہیں کر سکتی. دوسری بات، اگر ڈی آئی جی آپریشنز یا کوئی اعلیٰ افسران یہ کہتے ہیں کہ ایس ایچ او ہے اور اس کے خلاف ہم کچھ نہیں کر سکتے، تو میرے خیال میں وہ پھر اعلیٰ افسران کس چیز کے؟